قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمدللہ رب العالمین علماء اکرام مبلغین حضرات منتظمین جلسہ بزرگ و دوستو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ مقصر پٹی کرو کینسن نقطن پٹ کاتو اسیس قرآن مجید چس میں آئے مبارک پر امک سے جسد معنی چھو سستی مکلیو گام مبریو توہی میل تھزر اگر تی مومن ایسا سستی ترائیو کہلی ترائیو گام ترائیو خوف ترائیو توہی میلی جہاں بوئنی توہی میلی جہاں گیری سلطنت توہی کچ عزت توہی کچ عظمت توہی کچ مگر شرط چو اکوئی توی گشی مومن اشیل قرآن مجید آلو چکران اش اللہ تعالیٰ فرماوان کہ حکم یا پیغام دنویزی یا ایوہ الذین آمنو اے با ایمانو اے ایمان والو اش مانان اش ایمان والو مگر رب چھو فرماوان ایمان چھو شرط کامیابی تو کامرانی رب چھو فرماوان سستم بنیو کاہل روزیو کی مستعد روزیو تیار روزو ایکٹیو روزو انتم الاعلون تھزر بلندی رفت عظمت یہ تو ہے کس میں تھے ان کنتم مومنین میون شرط چھو اکوئی تو گیسی مومن آس یہ آئے مبارک اللہ تعالیٰ سو پاتے لیے مجھے ویس کس پانی حالت آز یہ تی دنیا اسمز مومن چھے تم چاہ تھزر اس کس رائن ہے تم چا غالب کن مغلوب تم چا کمزور کن طاقتور عزت وول چا کن بے عزت یہ مسلمان تت سے بے عزت یہ مسلمان تت سے پٹان یہ مسلمان سو مغلوب گومت مت نہیں عالمس مز نہیں عزتی کان کن جائے نہ فتح پریت کن جائے شکست پتھر پیم پتھر آمد لائن کا وقار کا دستار کا عزتان کا عظمتان عالمس من ساری لچھ مگر رب فرماوان تہے دوں بہ تھزر تہے آش غلب فتح تہے نصرت تہے عزت تہے اس کیا لچھ گا قرآن حکم چو تہے تھزر ساری اثر پست مگر تھی کرو بہ بلند مومنو تھی اسو بلند ہمیشہ بجمو بلندی مگر یل بہ وچان یہ مسلمان سو پست ذلیل خار ات زی صورت یا چھ اس یہ پیغام چھ نعوذ باللہ یا چھ یہ صحیح نت چھ یہ کات کہ اسن پور مومن وہ کر پانے فیصلہ قرآن کریم کلام اس ربانی کلام یہ ہے کہ غلط عشت کی آت من چھن نقص اس واتو ات نتیجس پہ قرآن چھ برحق نقص چھ سینسی ایمان کمزوری چھ سینسی ایمان اما کتت چھ کمزوری کس پہلو چھ اس کھلی تو چھ سن ضرورت
ییلی سپو ہلو ییلی سو غیب کرو اس پور ییلی سو نوکس کڑو اس سو اوب کڑو برابر وصف ایمان جڑو پنس مانس تیلی بوجھتاو کامیابی چھ بتی استقبالس پکا وچا فرمرو بھی کائنا الگ الگ آلو دیتی جنرل آخال یا بنی آدم یلی رجی ربن آلو کر اے بنی آدم اگو آدم سندھو اولاد پرتکا انسان چھو ات خطابس